معزز ناظرین، عزیزی طلبہ و طالبات، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے اس تدریسی پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے. آج ہم جس موضوع پہ بات کریں گے وہ ہے تشہیر، جس کو انگریزی میں ایڈورٹائزنگ کہتے ہیں. یہ موضوع ہم نے بی کام سال اول فاصلاتی تعلیم کے نصاب سے لیا ہے. تشہیر میں ہم ان چیزوں پہ بات کریں گے: پروموشن کی خاصیت، تشہیر کی تعریف، تشہیر کے مقاصد، تشہیر کی اہمیت، تشہیر کی اقسام، تشہیر کے ذرائع. آئیے پہلے پروموشن کی خاصیت، جس کو ہم نیچر آف پروموشن کہتے ہیں، اس پہ بات کرتے ہیں. آپ جانتے ہیں اشیاء کی منصوبہ بندی، قیمتوں کا تعیین اور اشیاء کی تقسیم سے متعلق مارکیٹنگ مکس کی سرگرمیاں کاروبار کے اندر انجام دی جاتی ہے، تاہم اشیاء کے فروغ دینے سے متعلق سرگرمیوں کے تحت ادارہ گاہکوں کو براہ راست آگاہ کرتا ہے. بنیادی طور پر لفظ پروموشن کے معنی متاثر کرنے کی کوشش ہے. خاص طور پر ادارہ کی مارکیٹنگ مکس میں پروموشن ایک ایسا عنصر ہے جو کہ متعلق کرنا، قائل کرنا، مارکیٹ میں اشیاء کی یاد دہانی کرانا اور ان اداروں کے بارے میں اطلاع دینا جو کہ اشیاء کی فروخت کرتے ہیں، اس امید پر کہ خریداروں کے احساسات، اعتقادات اور رویہ کو متاثر کیا جائے. ایک ادارہ کا مکمل اطلاعاتی نظام پروموشن مکس کہلاتا ہے، جو کہ ان عوامل پر مشتمل ہے. پروموشن مکس کے عوامل، جن کو ہم انگریزی میں فیکٹرز آف پروموشن مکس کہتے ہیں: پہلا تشہیر، جس کو انگریزی میں ایڈورٹائزنگ کہتے ہیں، دوسرا براہ راست فروخت، جس کو انگریزی میں پرسنل سیلنگ کہتے ہیں، تیسرا فروخت کو بڑھانا، جس کو انگریزی میں سیلز پروموشن کہتے ہیں، چوتھا تعلقات عامہ، جس کو انگریزی میں پبلک ریلیشنز کہتے ہیں. آئیے پہلے تشہیر پہ بات کرتے ہیں، جس کو ہم انگریزی میں ایڈورٹائزنگ کہتے ہیں. تشہیر کوئی معروف اسپانسر ادائیگی کے ذریعے خیالات، اشیاء اور خدمات کا غیر شخصی طور تعارف کراتا ہے، اسے ہم تشہیر کہتے ہیں. دوسرا براہ راست فروخت، ایک یا ایک سے زائد متوقع خریداروں کو براہ راست زبانی طور پر اشیاء کی فروخت کے لیے قائل کرنے کو براہ راست فروخت کہتے ہیں. تیسرا فروخت بڑھانا، اشیاء اور خدمات کی خرید و فروخت کی حوصلہ افزائی کے لیے مختصر عرصہ کے لیے ترغیب دینے کے عمل کو فروخت بڑھانا کہتے ہیں. چوتھا تعلقات عامہ، بہتر پبلسٹی کے ذریعے کمپنی کا پبلک کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کرنا، مستحکم تصور پیدا کرنا، ناموافق واقعات اور افواہوں کے دور کرنے کو پبلک ریلیشنز کہتے ہیں. اب آتے ہیں تشہیر پر، جو ہمارا موضوع ہے آج کا. آپ جانتے ہیں لفظ ایڈورٹائزنگ لاطینی زبان سے لیا گیا ہے، جس کا مطلب کسی شے کی طرف توجہ مبذول کروانا ہے. امریکن مارکیٹنگ ایسوسی ایشن نے ایڈورٹائزنگ کی تعریف یوں کی ہے: کسی معروف اسپانسر کی جانب سے ادائیگی کے بعد خیالات، اشیاء اور خدمات کے غیر شخصی طریقہ سے اظہار کو تشہیر کہتے ہیں. ولیم سٹانٹن نے ایڈورٹائزنگ کی تعریف یوں کی ہے: ایڈورٹائزنگ ان تمام سرگرمیوں پر مشتمل ہے جن کے تحت پبلک کے سامنے غیر شخصی، زبانی، تصویری طور پر اشیاء، خدمات اور خیالات کسی معروف اسپانسر کی جانب سے ادائیگی کے بعد اظہار کیا جائے. تیسرا زیچر کے تحت ایڈورٹائزنگ کی تعریف کچھ یوں ہے: ایڈورٹائزنگ اشیاء، خدمات اور خیالات سے متعلق اطلاع کی فراہمی، ادائیگی کے بعد اشیاء کی فروخت یا مناسب حمایت کے حصول کے لیے کی جاتی ہے. چونکہ تشہیر کے لیے میڈیا یعنی اخبارات، ٹیلی ویژن، ریڈیو، میگزین میں وقت اور جگہ چاہیے جس کے لیے ادائیگی کی جاتی ہے. ایڈورٹائزنگ میں کمیونیکیشن تیز ترین عمل ہے، جو کہ ایڈورٹائزنگ کو اجازت دیتا ہے کہ وہ لاکھوں متوقع خریداروں سے مختصر عرصہ میں انہیں آگاہ کرے. چونکہ تشہیر کے لیے میڈیا یعنی اخبارات، ٹیلی ویژن، ریڈیو، میگزین میں وقت اور جگہ چاہیے جس کے لیے ادائیگی کی جاتی ہے. ایڈورٹائزنگ میں کمیونیکیشن تیز ترین عمل ہے، جو کہ ایڈورٹائزنگ کو اجازت دیتا ہے کہ وہ لاکھوں متوقع خریداروں سے مختصر عرصہ میں انہیں آگاہ کرے. بس یہ ایک مجموعی درخواست ہوتی ہے. علاوہ ازیں ایڈورٹائزنگ غیر شخصی یعنی نان پرسنل اس طرح سے ہے کہ ایک شخص دوسرے کو یا بہت سے لوگوں کو غیر شخصی طور پر رابطہ کرے.
اشیاء کی تشہیر ریڈیو، آڈیو ویڈیو، فلم، ٹیلی ویژن اور اخبارات میں بھی کی جا سکتی ہے۔ ایڈورٹائزنگ کے ذریعے لوگوں میں اشیاء کی طلب پیدا کی جاتی ہے۔ ایڈورٹائزنگ کسی معروف اسپانسر کی جانب سے کی جاتی ہے اور اسپانسر گمنام نہیں ہوتا۔ اگر اسپانسر کا نام ظاہر نہ کیا جائے تو ایسا کرنے سے بدگمانی اور دھوکہ دہی کا اندیشہ ہوتا ہے۔ آئیے اب بات کرتے ہیں تشہیر کے مقاصد پر، جن کو ہم انگریزی میں آبجیکٹیوز آف ایڈورٹائزنگ کہتے ہیں۔ پہلا مقصد تشہیر کا اطلاع دینا اور فروخت کرنا ہے۔ تشہیر کا سب سے بڑا مقصد لوگوں کو آگاہ کرنا اور فروخت کرنا ہے۔ تشہیر کے ذریعے متوقع گاہک اشیاء کی موجودگی، افادیت، مخصوص خصوصیات، مقابلہ کرنے والے برانڈز پر برتری وغیرہ سے متعلق آگاہ کیا جاتا ہے۔ دوسرا، براہ راست فروخت میں معاونت کرنا۔ اشیاء کی براہ راست فروخت کے لیے تشہیر کو بھی ایک ذریعہ کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ چونکہ تشہیر کے ذریعے گاہکوں کو اشیاء کی خصوصیات اور افادیت کا پہلے سے علم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اشیاء کی فروخت کے لیے مؤثر طور پر راہ ہموار ہو جاتی ہے۔ تیسرا، گاہکوں کی بے چینی ختم کرنا۔ چونکہ مارکیٹ میں بہت سی اشیاء ہوتی ہے، ان میں سے منتخب کرنے کے لیے تشہیر خریداروں کی معاونت کرتی ہے اور ان کی یقین دہانی کرائی جاتی ہے کہ جو معلومات اشیاء کے بارے میں فراہم کی گئی ہے وہ درست ہے۔ چوتھا، تقسیم کے دائروں کا مؤثر بنانا۔ اشیاء کی تشہیر کے مقاصد میں سے ایک مقصد یہ بھی ہے کہ تجارتی متوسطین جیسے کہ خوردہ فروش، تھوک فروش اور تمام لوگ تقسیم کے دائرے یعنی مارکیٹنگ چینل میں کام کرتے ہیں، ان تمام کو ہوشیار ہونا پڑے گا۔ پانچواں، کمپنی کا بہتر سوچ پیدا کرنا، جس کو ہم کمپنی امیج کہتے ہیں۔ تشہیر کے ذریعے لوگوں کے ذہنوں میں مثبت سوچ کا پیدا کرنا ہے۔ کمپنی گاہکوں اور معاشرے میں بہتر امیج مختلف پروگرام شروع کر کے بنا سکتی ہے۔ آئیے اب بات کرتے ہیں تشہیر کی اہمیت پر، جس کو ہم انگریزی میں امپورٹنس آف ایڈورٹائزنگ کہتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں مارکیٹنگ میں نظام میں تشہیر ایک اہم کردار ادا کرتی ہے۔ یہ ہمارے معاشی اور سماجی زندگی میں اس حد تک سرایت کر چکی ہے کہ یہ ہماری زندگی کا لازماً حصہ بن چکی ہے۔ تشہیر کی اہمیت پیداکار، خوردہ فروش، صارفین اور معاشرے کے لحاظ سے مختلف ہے۔ آئیے ان چاروں پہ ہم بات کریں گے۔ پیداکار کے لیے اس کی کیا اہمیت ہے، خوردہ فروش کے لیے اس کی کیا اہمیت ہے، صارفین کے لیے اس کی کیا اہمیت ہے اور معاشرے کے لیے تشہیر کی کیا اہمیت ہے۔ پہلے ہم پیداکار کے لیے اس کی اہمیت دیکھتے ہیں۔ فروخت کاری میں اضافہ۔ چونکہ تشہیر کے ذریعے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اشیاء کے بارے میں آگاہی حاصل ہوتی ہے، جو کہ اشیاء کی فروخت میں اضافہ کا باعث بنتی ہے۔ دوسرا، مستقل طلب۔ بہت سی اشیاء کی طلب میں اتار چڑھاؤ میں روانی پیدا کرنے میں تشہیر مدد دیتی ہے۔ مثلا ابتدا میں کافی موسم سرما میں پی جاتی تھی، اب کولڈ کافی کے باعث گرمیوں میں اس کا استعمال بڑھ چکا ہے۔ تیسرا، اسٹاک میں کمی اور سرمایہ کی جلد واپسی۔ مؤثر تشہیر کے باعث اشیاء زیادہ مقدار میں فروخت ہوتی ہے، جس سے لگا ہوا سرمایہ واپس آ جاتا ہے اور پیداکار کے پاس موجودہ اسٹاک میں فروخت کے باعث کم اسٹاک بچتا ہے۔ چوتھا، قیمتوں میں کمی۔ طلب زیادہ بڑھ جانے کی وجہ سے اشیاء زیادہ مقدار میں تیار کی جاتی ہے، اسٹاک میں تبدیلی جلد واقع ہو جاتی ہے، جس کے نتیجے میں پیداکار کی اشیاء کی تیاری پر کم لاگت آتی ہے، جس سے اسے اشیاء کی قیمت کم کرنے میں آسانی ہوتی ہے۔ پانچواں، اچھی ساکھ کا بنانا۔ باقاعدہ تشہیر سے اشیاء زیادہ مقدار میں فروخت ہونے کے باعث کمپنی میں قرض ادا کرنے کی صلاحیت بڑھ جاتی ہے اور کمپنی پر لوگوں کا اعتبار بڑھ جاتا ہے۔ تشہیر فرم کی نیک نامی کا باعث بنتی ہے۔ سودا فروخت کرنے کی صلاحیت میں اضافہ۔ تشہیر براہ راست فروخت میں اضافہ کرتی ہے، چونکہ تشہیر کے ذریعے خریداروں کو اشیاء کا علم پہلے سے ہی ہو جاتا ہے، جس سے سیلز مین کا کام آسان ہو جاتا ہے اور وہ مؤثر طور پر خریداروں کو قائل کر سکتا ہے۔ ملازمین کے مورال میں اضافہ۔ تشہیر مثبت طور پر کمپنی میں کام کرنے والے ملازمین کے اخلاقی رویہ پر اثر انداز ہوتی ہے۔ وہ ادارے جو کہ اپنی اشیاء کی تشہیر بہتر انداز میں کرتے ہیں، اس سے ادارے کے ملازمین میں احساس برتری پیدا ہوتا ہے۔ خوردہ فروش کے لیے اس کی کیا اہمیت ہے؟ خوردہ فروش کے لیے تشہیر کی اہمیت کچھ یوں ہے۔ رابطہ کا ذریعہ۔ آپ جانتے ہیں خوردہ فروش کے لیے عوام سے رابطہ کا واحد ذریعہ تشہیر ہی ہے، جس سے وہ لوگوں کو اپنے وجود سے
اور جس قسم کی اشیاء کی وہ تجارت کرتا ہے اس سے آگاہ کرتا ہے. سرمایہ کی واپسی باقاعدہ تشہیر اشیاء کی فروخت اور زیادہ منافع کا باعث بنتی ہے. کاروبار کے اخراجات میں کمی چونکہ تشہیر کے اخراجات پیداکار برداشت کرتا ہے جس سے خوردہ فروش کے اس لحاظ سے اخراجات میں بچت ہوتی ہے. عزت اور ساخ میں اضافہ تشہیر خوردہ فروش کی عزت اور ساخ میں اضافہ کرتی ہے چونکہ خوردہ فروش ان اشیاء کا کاروبار کرتا ہے جو کہ کوالٹی اور معیار کے اعتبار سے بہتر ہوتی ہے اور ان کی تشہیر وسیع پیمانے پر کی جاتی ہے. اس لیے پیداکار کی طرح خوردہ فروش کو بھی تشہیر فائدہ پہنچاتی ہے. صارفین کے لیے تشہیر کی کیا اہمیت ہے آئیے دیکھتے ہیں. خریداری کی سہولت تشہیر صارفین کی خریداری کے عمل میں آسانی پیدا کرتی ہے. تشہیر کے ذریعے صارفین کو معلوم ہوتا ہے کہ کہاں سے اور کتنی قیمت پر اشیاء خریدنی ہے. اشیاء کے بارے میں ضروری معلومات تشہیر سے حاصل ہوتی ہے جن سے خریداری کا فیصلہ کرنے میں آسانی ہوتی ہے. غیر ضروری متوسطین کا اخراج چونکہ تشہیر کا مقصد صارفین کی توجہ کا براہ راست مبذول کرانا ہے جس سے زائد متوسطین کے اخراج میں مدد ملتی ہے جن کے اخراج سے پیداکار کے اخراجات کم ہو جاتے ہیں اور منافع بڑھ جاتا ہے. صارفین کی تعلیم تشہیر سے صارفین کی پرانی خریداری کی عادت پر قابو پانے میں مدد ملتی ہے اور صارفین کو نئی اشیاء اور ان کے استعمال کی تعلیم دی جاتی ہے جس سے صارفین کا معیار زندگی بلند ہوتا ہے. بہتر کوالٹی تشہیر اشیاء کی کوالٹی بہتر بنانے کی حوصلہ افزائی کرتی ہے. جب صارفین اس بات کے قائل ہو جاتے ہیں کہ جو اشیاء وہ خریدتے ہیں معیار اور کوالٹی کی ہے جن کی تشہیر کی گئی ہو تو خریداری کے عمل کو جاری رکھتے ہیں. صارفین کی بچت تشہیر کے مقاصد میں سے ایک مقصد اشیاء کی افادیت پر توجہ مرکوز کرنا ہے. جب کوئی صارف کسی شے کی کوالٹی سے مطمئن ہو جاتا ہے تو وہ اس کی خرید کے لیے زیادہ قیمت دینے کو بھی تیار ہو جائے گا. لیکن خریداری کرتے ہوئے اگر اسے اس بات کا علم ہو جائے کہ انہی خصوصیات کی حامل اشیاء کم قیمت پر بھی مل سکتی ہے لازماً طور پر وہ کم قیمت والی اشیاء خریدے گا جو کہ اس کی بچت کا باعث بنے گا. معاشرے کے لیے اہمیت اب دیکھتے ہیں معاشرے کے لیے تشہیر کی کیا اہمیت ہے. پہلی اہمیت اس کی یہ ہے کہ یہ روزگار میں اضافہ کرتی ہے. تشہیر لوگوں کو روزگار فراہم کرنے کا ایک مفید ذریعہ ہے. صنعتی ترقی کے باعث کاروبار وسعت اختیار کر چکے ہیں جس سے پیداوار میں اضافہ ہوا ہے. پیداوار کی کھپت کے لیے ایک بڑی مارکیٹ کی ضرورت ہے. تمام لوگوں کو پیداوار سے روشناس کروانے کے لیے تشہیر کی ضروریات بڑھتی ہے. تشہیر کے عمل میں بے شمار لوگ کام کرتے ہیں جس سے بے روزگاری ختم کرنے میں مدد ملتی ہے. پریس کی آزادی پریس کے لیے تشہیر ایک آمدن کا مناسب ذریعہ ہے جس سے پریس کو اپنا اسٹیٹس آزاد رکھنے میں مدد ملتی ہے. کوئی گروپ یا گروہ مالی دباؤ کے باعث پریس کا غلط استعمال نہیں کر سکتا. باقاعدہ تشہیر سے پریس کو قیمت کم کرنے میں مدد ملتی ہے. فنکاروں کی حوصلہ افزائی وسیع پیمانے پر فنکار لکھاری اور اناؤنسرز کا استعمال تشہیر کے لیے کیا جاتا ہے جس سے لوگوں کی تخلیقی صلاحیتوں میں اضافہ ہوتا ہے. تشہیر کے لیے فنکاروں کے استعمال سے فن کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور معاشرے کی ثقافت فروغ پاتی ہے. بہتر معیاری زندگی تشہیر نہ صرف صارفین کو تعلیم فراہم کرتی ہے بلکہ اشیاء اور ان میں بہتری کے باعث کم قیمت بہتر کوالٹی اور مختلف اشیاء میسر ہوتی ہے. یہ تمام اوصاف معیار زندگی بلند کرنے میں معاونت کرتے ہیں. آئیے اب تشہیر کی اقسام پر بات کرتے ہیں جس کو ہم انگریزی میں ٹائپس آف ایڈورٹائزنگ کہتے ہیں. پہلا اشیاء اور اداروں کی تشہیر اشیاء کی تشہیر جیسا کہ نام سے ظاہر ہے جب مخصوص اشیاء اور خدمات غیر شخصی طور پر فروخت کی جائے تو اسے اشیاء کی تشہیر کہتے ہیں. جبکہ اس کے برعکس اداروں کی تشہیر سے مراد جب کسی کمپنی یا ادارے کی ساخت تصور خیالات اور فلسفہ کا اظہار کیا جائے تو اسے ادارے کی تشہیر کہتے ہیں اور ایسی تشہیر تعلقات عامہ کے زمرے میں آتی ہے. صارفین اور تجارتی تشہیر جب تشہیر کا مقصد صارفین کی طلب میں اضافہ کرنا ہو تو ایسے عمل کو صارفین کی تشہیر کہتے ہیں. ایسی تشہیر میں صارف کمپنی کا ہدف ہوتا ہے جبکہ تجارتی تشہیر کا مقصد تجارتی متوسطین کی طلب میں اضافہ کرنا ہے. ایسی تشہیر میں پیداکار
اور درمیانی رابطہ کار کو ہدف بنایا جاتا ہے۔ متناسب اور تقابلی تشہیر، جب اشیاء کے اوصاف کا موازنہ تقابلی برانڈ سے تشہیر کے ذریعے کیا جائے تو اسے متناسب تشہیر کہتے ہیں۔ متناسب تشہیر کو ہم انگریزی میں کمپریٹیو ایڈورٹائزنگ بھی کہتے ہیں۔ جبکہ اس کے برعکس، جب ایک ہی قسم کے اشیاء میں سے کسی شے کی برتری کے ذریعے صارفین کو قائل کیا جائے تو اس تشہیر کو تقابلی تشہیر کہتے ہیں، جس کو ہم انگریزی میں کمپٹیٹیو ایڈورٹائزنگ کہتے ہیں۔ انفرادی اور اجتماعی تشہیر، جب کوئی کاروبار اپنے طور پر تشہیر کے اخراجات خود برداشت کرے تو اس تشہیر کو انفرادی تشہیر کہتے ہیں۔ ایک ایسی تشہیر کا مقصد برانڈز کی شناخت، قبولیت اور کمپنی کا امیج بنانا ہوتا ہے، لیکن اگر تشہیر کے اخراجات پیداکار اور تجارتی متوسطین مل کر برداشت کریں تو ایسی تشہیر کو ہم اجتماعی تشہیر کہتے ہیں۔ قومی اور مقامی تشہیر، قومی تشہیر سے مراد ایسی تشہیر ہے جو کہ خوردہ فروش کے بجائے تھوک فروش اور پیداکار کے ذریعے کی جاتی ہے۔ ایسی تشہیر کا مقصد اشیاء کا وسیع پیمانے پر فروخت کرنا ہوتا ہے، جبکہ مخصوص علاقہ میں تشہیر مقامی تشہیر کہلاتی ہے۔ آئیے اب تشہیر کے ذرائع یعنی ایڈورٹائزنگ میڈیا پہ بات کریں۔ تشہیری ذریعہ سے مراد ایسا راستہ ہے جس کے تحت تشہیر کنندہ اپنا پیغام مطلوب ناظرین تک پہنچاتا ہے۔ آج کے اس دور میں تشہیر کنندہ کے پاس تشہیر کے لیے ان گنت ذرائع ہے۔ تشہیر کنندہ کے لیے یہ مسئلہ نہیں ہے کہ کون سا ذریعہ تشہیر کے لیے اختیار کریں، بلکہ مسئلہ یہ ہے کہ کس طرح سے تشہیری سرگرمیوں کو اکٹھا اور مربوط کیا جائے تاکہ مؤثر انداز میں کمیونیکیشن انجام دی جائے۔ وہ بڑے بڑے تشہیری ذرائع جو کہ تشہیر کنندہ کو میسر ہے، ان کی تفصیل یوں ہے۔ پہلا، پریس کے ذریعے تشہیر۔ پریس کے ذریعے تشہیر چھپے ہوئے الفاظ یعنی پرنٹڈ ورڈز کے ذریعے کی جاتی ہے، جو کہ اخبارات، رسائل، جرائد اور میگزین پر مشتمل ہے۔ آئیے پہلے اخبارات پہ بات کرتے ہیں۔ زیادہ تر تشہیر کے لیے اخبارات کو ذریعہ بنایا جاتا ہے۔ اخبارات مقامی، علاقائی اور قومی سطح پر مختلف زبانوں میں جاری کیے جاتے ہیں۔ اخباری تشہیر دو طرح سے کی جاتی ہے، ایک کو وضاحتی تشہیر کہتے ہیں جبکہ دوسرے کو کلاسیفائڈ تشہیر کہتے ہیں۔ وضاحتی تشہیر، جس کو انگریزی میں ڈیمونسٹریٹیو ایڈورٹائزنگ بھی کہتے ہیں، سے مراد ایسی تشہیر ہے جس کو مختلف اقسام کے حروف کے ساتھ یا تصویروں کے ساتھ ظاہر کیا جاتا ہے تاکہ پڑھنے والوں کی فوری توجہ مبذول کرائی جائے، جبکہ کلاسیفائڈ ایڈورٹائزنگ کو کسی ہیڈنگ کے ساتھ یا باکس کے ذریعے ظاہر کیا جاتا ہے۔ اخبارات کے ذریعے تشہیر کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ چونکہ اخبارات کی سہولت ہر جگہ موجود ہے، اس لیے تشہیری پیغام ہر جگہ آسانی سے پہنچایا جا سکتا ہے۔ یہ ایک باقاعدہ سروس ہے، اس لیے تشہیری پیغام تسلسل کے ساتھ دیا جا سکتا ہے۔ البتہ غیر تعلیم یافتہ لوگوں کی پہنچ سے یہ باہر ہے، اور وضاحتی پیغام کے لیے اخبارات تشہیر کے لیے ایک موزوں ذریعہ نہیں ہے۔ اب میگزین اور جرنل پہ بات کرتے ہیں۔ اخبارات سے ہٹ کر میگزین اور جرنل بھی تشہیر کے لیے ایک مؤثر ذریعہ ہے۔ اخبارات کے مقابلے میں اسے مخصوص لوگ پڑھتے ہیں اور اس کی اشاعت محدود ہوتی ہے۔ میگزین کی بہت سی اقسام ہیں، مثلا تجارتی میگزین، ادبی میگزین، فلمی میگزین اور بچوں کے میگزین۔ اخبارات کی طرح میگزینز اور جرنل کی بھی بہت سی خوبیاں اور خامیاں ہیں۔ یہ مواد زیادہ ہونے کی وجہ سے زیادہ عرصہ تک پڑھے جاتے ہیں۔ کوالٹی، عمدہ کاغذات، دلکش رنگ چھپائی کی وجہ سے پسند کیے جاتے ہیں، جس سے تشہیر متاثر کن ہو جاتی ہے، لیکن محدود اشاعت کے باعث اخراجات زیادہ ہوتے ہیں۔ چونکہ میگزین ہفتہ وار یا ماہانہ ہوتے ہیں، اس لیے پیغام جلدی سے تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ اب نشریاتی تشہیر، ریڈیو اور ٹیلی ویژن کے ذریعے کی جاتی ہے۔ آج کے اس دور میں اشیاء کی تشہیر کے سلسلے میں ایک مؤثر کردار ادا کر رہی ہے اور ان کا استعمال دن بدن بڑھ رہا ہے۔ ریڈیو کے ذریعے تشہیر میں پیغام نشریاتی اسٹیشن کے ذریعے سامعین تک پہنچایا جاتا ہے۔ ریڈیو پر کمرشل سروس کے اجرا نے پیداکاروں کو تشہیر کے سلسلے میں بے حد زیادہ سہولت فراہم کی ہے۔ اخبارات کی نسبت ریڈیو کے ذریعے تشہیر ایک مؤثر ذریعہ ہے۔ آواز کے جادو اور موسیقی کے ذریعے سامعین کو متاثر کیا جاتا ہے۔ ریڈیو پر تشہیر کا
دورانیہ کم ہوتا ہے. بہت سے پیداکار اپنے اشیاء کی تشہیر کے لیے ریڈیو کا بے حد زیادہ استعمال کرتے ہیں. ٹیلی ویژن, ریڈیو کے مقابلے میں ٹیلی ویژن تشہیر کا متاثر کن ذریعہ ہے کیونکہ یہ آواز اور تصویر دونوں سے متاثر کرتا ہے. ٹیلی ویژن کے ذریعے تشہیر وضاحتی ہوتی ہے جس کے کافی عرصہ تک اثرات دیکھنے والوں کے ذہنوں پر ہوتے ہیں. ٹیلی ویژن تشہیر کا ایک مہنگا ترین ذریعہ ہے. ریڈیو کے مقابلے میں لوگوں تک اس کی پہنچ محدود ہے. اشیاء کی تشہیر کے ذرائع میں ٹیلی ویژن ایک انتہائی اہمیت کا حامل ذریعہ ہے. ٹیلی ویژن کے ذریعے پیش کیے جانے والے مختلف پروگراموں میں وقفے وقفے سے دلکش اور دیدہ زیب اشتہارات پیش کیے جاتے ہیں جس سے دیکھنے والے بے حد متاثر ہوتے ہیں. اب ڈاک کے ذریعے تشہیر, اس ذریعہ سے تشہیری پیغام متوقع خریداروں کے گھروں یا آفس تک براہ راست پہنچایا جاتا ہے. ڈاک کے ذریعے تشہیر میں خطوط, پوسٹ کارڈ, کیٹلاگ اور فولڈر اور کتابچے شامل ہے. دوسرے ذرائع کی طرح ڈاک تشہیر کے بھی کئی فوائد اور نقصانات ہیں. اس میں بے حد زیادہ لچک ہے کیونکہ پیغام براہ راست ان مخصوص افراد کو پہنچایا جا سکتا ہے جو کہ اشیاء میں دلچسپی رکھتے ہیں. کم خرچ سے اس کو پریس کے ساتھ اضافی طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے, ذاتی طور اپیل کی جا سکتی ہے. اس میں وقت اور جگہ کی کوئی تبدیلی نہیں, اس لیے پیغام کی مکمل طور پر وضاحت کی جا سکتی ہے. آؤٹ ڈور تشہیر, آؤٹ ڈور تشہیر کا ذریعہ پوسٹرز, بینرز اور ہورڈنگز پر مشتمل ہے. پوسٹرز کو دیواروں پہ چسپاں کیا جاتا ہے جبکہ بینرز اور ہورڈنگز کو عوامی مقامات پر لگایا جاتا ہے تاکہ راہ گیر آتے جاتے اسے آسانی سے پڑھ لے. آج کل بعض ممالک میں جگہیں مخصوص کر دی گئی ہے جہاں پر پبلسٹی کے لیے کاروباری ادارے پوسٹرز اور ہورڈنگز استعمال کرتے ہیں. اس طریقہ کار سے گاہکوں کی فوری توجہ مبذول کرائی جاتی ہے, اسے لوگ آتے جاتے بار بار پڑھتے ہیں. صارفین کے لیے زیادہ وقت اسے دیکھنے یا پڑھنے کے لیے درکار نہیں ہے, تاہم اسے ایک بڑے ذریعے کے طور پر تشہیر کے لیے استعمال نہیں کر سکتے. ڈسپلے تشہیر, اس طریقہ کار سے تشہیر فلم, ونڈو ڈریسنگ اور نمائش پر مشتمل ہے. فلم, بعض کمپنیاں تشہیر کے لیے سینما گھروں کو استعمال کرتی ہے. فلم شروع ہونے سے پہلے اور وقفہ کے بعد پبلسٹی کے لیے اشتہارات دکھائے جاتے ہیں. ایسے اشتہارات میں لوگوں کی تفریح کے اعتبار سے مناظر عکس بند کیے جاتے ہیں. ونڈو ڈریسنگ, تشہیر کا یہ بھی ایک اہم ذریعہ ہے. اس طریقہ کار میں دکاندار یا ادارے صارفین کو متاثر کرنے کے لیے اسٹور میں کھڑکی, شیشے کی الماریوں کے اندر اشیاء رکھ دیتے ہیں تاکہ آتے جاتے لوگ اسے دیکھ لیں. بعض اوقات صارفین کے ذہنوں میں خریداری کا کوئی ارادہ نہیں ہوتا لیکن اشیاء دیکھ کر وہ خریداری پر مائل ہو جاتے ہیں. نمائش, تجارتی میلے, اشیاء کی تشہیر کے لیے نمائش اور تجارتی میلوں کو بھی ایک ذریعہ کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے. ایسے میلے وسیع طور پر اور مرکزی مقام پر منظم کیے جاتے ہیں. بعض اوقات بڑے بڑے کاروباری ادارے اپنے طور پر بھی اپنی اشیاء کی تشہیر کے لیے نمائش یعنی ایگزیبیشن کا اہتمام کرتے ہیں. تشہیر بذریعہ انٹرنیٹ, آج کے جدید ترقی یافتہ دور میں بین الاقوامی تجارتی ادارے بذریعہ انٹرنیٹ اپنی اشیاء کی تشہیر کرتے ہیں. یہ دنیا کا جدید اور تیز ترین رابطہ کا ذریعہ ہے. ریڈیو اور ٹیلی ویژن کی نسبت لوگوں تک اس کی پہنچ محدود ہے. ناظرین, آج کے اس پروگرام میں ہم نے پروموشن کی خاصیت کے بارے میں ذکر کیا, تشہیر کی تعریف کی, تشہیر کے مقاصد آپ کے سامنے رکھے, تشہیر کی اہمیت بیان کی, تشہیر کے اقسام بیان کیے اور تشہیر کے ذرائع بیان کیے. آپ کو یہ ہمارا پروگرام کیسا لگا ہمیں ضرور لکھیے گا. ڈائریکٹوریٹ آف ڈسٹنس ایجوکیشن, مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی, گچی پولی, حیدرآباد 500032. ناظرین, شکریہ.